کمیشن لینا جائز ہے؟ پراپرٹی ڈیلرز حضرات جو خرید و فروخت کے وقت کمیشن لیتے ہیں، اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ جی، کمیشن لینا فی الجملہ جائز ہے، باقی اس کی صورتوں کی تفصیل ہے. مثلا اگر کمیشن ایجنٹ وہ بائے کے لیے یعنی عقد خود کرتا ہو، وہ پراپرٹی خود سیل آؤٹ کرتا ہو، تو ایسی صورت میں یہ صرف بائے کا، فروخت کنندہ کا وکیل ہوتا ہے، اور جب یہ فروخت کنندہ کا وکیل ہوتا ہے تو یہ اسی سے کمیشن لے سکتا ہے، ایسی صورت میں یہ خریدار سے نہیں لے سکتا. البتہ اگر یہ عقد خود نہیں کرتا، ملاقات کرواتا ہے، اس کے لیے دوڑ دھوپ کرتا ہے، وقت لگاتا ہے، محنت کرتا ہے، تو ایسی صورت میں یہ عرف کے مطابق دونوں سے بھی کمیشن لے سکتا ہے، لیکن کمیشن بالکل طے شدہ اور معلوم ہونا چاہیے، اسی اس میں کسی قسم کی غلط بیانی اور دھوکہ یہ جائز نہیں.